मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आफिया नेटवर्क पर आप लोगों का खुश आमदीद। आज मैं सहायक उर्दू अनुवादक की मुनासबत से उसके बहाली के सिलसिले में बहुत संजीदा और मतीन गुफ्तगू करने के लिए आप लोगों के रूबरू हुआ हूँ। यकीन माना जाए, बहुत ज़्यादा परेशानी का शिकार हूँ, ज़हनी तौर से बहुत ज़्यादा टेंशन बना हुआ है और एक शेर बराबर याद आ रहा है। अजीब कुछ फेर में है सीने वाला जेब उदामा का, अजीब कुछ फेर में है सीने वाला जेब उदामा का, जो ये टाँका तो वो उधड़ा, जो वो उधड़ा तो ये टाँका। एक सुराख को बंद किया जाता है तो दूसरा सुराख खुल जाता है, दूसरे सुराख को बंद किया जाता है तो तीसरा सुराख खुल जाता है। इस तरीके से सहायक उर्दू अनुवादक के जितने उम्मीदवार हैं तड़प रहे हैं, बिलक रहे हैं, अपनी जिद्दोजहद से बाज नहीं आ रहे हैं, कोशिश से बाज नहीं आ रहे हैं। लेकिन अफसोस सद अफसोस ये हुकूमत है जिसके ऊपर जर्रा बराबर भी कोई असर नहीं हो रहा है। और यकीनन हमारे साथ उर्दू वालों के साथ जो ये सौतेला व्यवहार किया जा रहा है, तारीख के अंदर हमेशा याद रखा जाएगा। तारीख इसको कभी नहीं भुलाएगी कि लगातार 5 साल तक हुकूमत बिहार से मुतालबा होता रहा, लेकिन 5 साल हो जाने के बावजूद भी आज तक बहाली तो दूर की बात है, फाइनल मेरिट लिस्ट भी जारी नहीं किया है बिहार सरकार ने। लिहाजा हम अपील करना चाहते हैं तमाम सहायक उर्दू अनुवादक के उम्मीदवारों से कि आप मायूस ना हो, हौसला ना हारे। अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह के रहमत से मायूस मत हो, अल्लाह की रहमत से उदास मत हो। अल्लाह तबारक व तआला यकीनन आपके दामन को मुराद से भरने वाला है, आपकी मुराद पूरी हो जाएगी इंशाअल्लाहुल अज़ीम। कोशिश कभी रायगा नहीं जाती है, ये अल्लाह का फरमान है और अल्लाह का फरमान कभी गलत हो ही नहीं सकता है। अभी अभी सोशल मीडिया पे कुछ दिनों से एक लेटर गश्त कर रहा है, जनाब MLC खालिद अनवर साहब का वो लेटर है। जिस दिन उस लेटर को मैंने देखा, यही खालिद अनवर साहब है जिनके दरवाजे तक दर्जनों उम्मीदवार बराबर सर पटकते रहे, बिलकते रहे, लेकिन इन्होंने कोई नोटिस नहीं लिया, एक्शन न लिया। मेरे भाइयों, आप लोग जानते हैं, मैं अच्छी तरीके से इस सियासी मैदान के बारे में जानता हूँ। ये खालिद अनवर साहब हो गए, चाहे जमा खान साहब हो गए, इन लोगों की कोई हैसियत नहीं है, इन लोगों की कोई औकात नहीं है। ये लोग सिर्फ अपने सर का बोझ हटाने के लिए हम और आप इनके पास बार बार जाते हैं, तो ये सिर्फ झूठी तसल्ली देने के लिए ये हम लोगों को अंधेरे में रख देते हैं ताकि इन लोगों का जो राज है वो फाश ना हो। इन लोगों की हिम्मत नहीं है, जुर्रत नहीं है कि नीतीश कुमार जी के सामने एक लब कुशाई कर सके, ये लोग एक जुमला ये लोग बोल सके उनके सामने। ये लोग जब उनके सामने जाकर के बैठते हैं, कभी मौका मिलता है, तो सिर्फ और सिर्फ पत्थर की मूरत बन करके ये लोग बैठे रहते हैं। अगर नीतीश कुमार जी, जैसा कि बताया जा रहा है कि नीतीश कुमार जी से उन्होंने बात किया है, तो CM साहब ने फौरन जो है बुलवा कर अपने कारिंदे से कहा कि जल्दी से जल्दी सहायक उर्दू अनुवादक वालों के मामले को क्लियर करो। आप जानते हैं नीतीश कुमार जी कोई मामूली आदमी है, वो ऐसे चीफ मिनिस्टर है कि उनकी बात पत्थर की लकीर मानी जाती है। अगर नीतीश कुमार जी कह दिए होते कि सहायक उर्दू अनुवादक वालों के मामले को हल करो, तो 24 घंटा के अंदर अंदर जो है BSSC बिहारी कर्मचारी चयन आयोग फौरन रिजल्ट जारी करने पर मजबूर हो जाता। ये नीतीश कुमार जी है जिनके हुक्म पर लाखों लाख टीचर की बहाली 15 दिन के अंदर अंदर, और एग्जाम से लेकर बहाली तक 15 दिन के अंदर अंदर हो जाता है। इतने मुश्किल काम को इतनी जल्दी अदा किया गया, नीतीश कुमार के हुक्म की तामील थी। लेकिन ये आंख में धूल झोंकने वाली बातों के ऊपर ध्यान न दिया जाए। ये आंख में धूल जो झोंका जा रहा है हमारे सियासी मुस्लिम कायदीन के जरिए, खुदा के वास्ते ऐसा ना करे। बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने अगर आपको ओहदा दिया है, अगर आपको अल्लाह तबारक व तआला ने इस लायक बनाया है, तो कौम व मिल्लत की जो खिदमत हो सके आप करके दुनिया से जाइए।
آپ جیسے بہت سارے حکمراں آئے اور مٹی نے اس کو ایسا کھایا کہ اس کا نام و نشان تک مٹا دیا. باقی رہ جاتی ہے اس ذات کی نام کا نام، اس شخصیت کا نام، جو لوگ اپنے قوم کے لیے، جو لوگ اپنے لوگوں کے لیے کچھ کام کر کے دنیا سے جاتے ہیں. لہذا یہ جمع خان صاحب ہو گئے، خالد انور صاحب ہو گئے، وغیرہ وغیرہ، ان لوگوں نے آج تک کچھ نہیں کیا ہے، بلکہ صرف جھوٹی تسلی دینے کا کام کیا ہے ان لوگوں نے. اگر یہ لوگ ایکشن لیتے، تھوڑی سی حرکت میں آتے، یقیناً ہماری باتوں کو نتیش کمار جی تک پہنچا دیتے، تو آج یہ حال ہمارا نہیں ہوتا. اگر آپ کے پاس کینڈیڈیٹ جاتے ہیں، آپ کلیئر کر دیجئے کہ بھائی میری کوئی حیثیت نہیں ہے، میری کوئی اوقات نہیں ہے، میں نتیش کمار جی کے سامنے، ان کے سامنے ڈر کے مارے نہیں بول پاتا ہوں. آپ سچ سچ بات بتا دیجئے تاکہ لوگ اندھیرے میں نہ رہیں. یہ کیا ہے؟ آنکھ مچولی کا کھیل کھیلا جا رہا ہے. یہ سہیل صاحب بتائیے، یہ اردو بولنے والے لوگ ہیں، اپنے آپ کو اردو دوست کہلاتے ہیں، لیکن یہ آنکھ میں دھول جھونکنے کا کام کرتے ہیں. انہوں نے کہا تھا 3 دن کے اندر جو ہے ویب سائٹ کے اوپر، آیوگ کے ویب سائٹ پر نیا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جائے گا. لیکن 3 دن تو کیا، آج 10 دن ہونے جا رہا ہے. لوگوں کی آنکھیں چوندی آ گئی ویب سائٹ پر دیکھتے دیکھتے. لیکن افسوس، صد افسوس، ابھی تک کوئی مسئلہ نہیں حل ہو پایا. یہ سب آنکھوں میں دھول جھونکنے والا کام ہے، اور یقیناً یہ تاریخ کے اندر یاد رکھا جائے گا. آج آپ کا عہدہ ہے، کل نہیں رہے گا، لیکن یہ باتیں یاد رکھی جائے گی کہ ایک مسلمان کہلانے والے شخص چیئرمین کے عہدے پر فائز تھے. انہوں نے اردو زبان والوں کے ساتھ اتنا دھوکہ بازی کا کام کیا. ارے بھائی، اگر آپ کو آگے سے حکومت کی طرف سے منع ہے تو آپ کلیئر کر دیجئے کہ بھائی حکومت کی طرف سے اشارہ ہے کہ رزلٹ جاری نہ کرنے کا، تاکہ لوگ اندھیرے میں نہ رہیں. لیکن آپ ہمیشہ وقت ضائع کرنے کا کام کرتے ہیں. جب سہایک اردو انوادک کے امیدوار پورے حوصلے اور ہمت کے ساتھ پٹنہ میں جمع ہوتے ہیں، تب آپ نے نئے پیترا بازی کے ذریعے، نئی باتوں کے ذریعے لوگوں کے وقت کو ضائع کرنے کی کوشش کیا، لوگوں کو مایوس کرنے کی کوشش کیا. آپ نے اس طرح کی حرکت سے باز آ جائیے. اب میں سہایک اردو انوادک کے تمام امیدواروں کی بارگاہ میں اپیل کرتا ہوں کہ آپ حوصلہ نہ ہارے، آپ اپنی ہمت بلند رکھیں. اور میری یہ رائے ہے کہ اب سے جب پٹنہ میں جمع ہوں تو نتیش کمار جی کے آواس کے باہر ہم لوگ جا کر کے فٹ پاتھ پر بیٹھ جائیں اور ڈائریکٹ ان سے مطالبہ کیا جائے. یہ چیئرمین، یہ MLC، یہ سب کچھ کرنے والے نہیں ہیں، اور نہ ان لوگوں کے ہاتھ میں کوئی پاور ہے، اور نہ یہ لوگ کچھ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. ہم لوگ ڈائریکٹ نتیش کمار جی تک کوئی نہ کوئی راستہ اپنائے. اگر ان سے ملنے کی اجازت نہیں ہو رہی ہے تو ان کے دروازے پر جا کر کے ہم لوگ بیٹھ جائیں، اور بیٹھنے کے بعد ہم لوگ ان کی بارگاہ میں اپیل کریں نتیش کمار جی سے کہ ہمارے معاملات کو حل کیا جائے. نتیش کمار جی یقیناً بہت اچھے وزیر اعلیٰ ہیں، بہت اچھے مکھیہ منتری ہے، بہت سیکولر مزاج ان کا ذہن و فکر ہے، لیکن یہ ان کے کارندے جو ہے ان تک بات کو پہنچاتے ہی نہیں ہیں. اگر ان تک بات پہنچ جائے، اگر وہ ایکشن لے لے تو 24 گھنٹے کے اندر ہم لوگوں کا مسئلہ حل ہو جائے گا. لہٰذا میرے بھائیوں، حوصلہ نہ ہاریے، ہمت کو بلند رکھیے، اور اللہ کے واسطے سب لوگ مل جل کر کے جد و جہد کیجیے، اور پھر ایک بار پلان بنا کر پٹنہ کی دھرتی پر جمع ہوئیے. لیکن 200 کی تعداد میں نہیں، کم سے کم 1500 کی تعداد میں جمع ہوئیے. یہ صوبہ بہار کے مختلف اضلاع کے جو لوگ ہیں، زیادہ تر امیدوار یہ صرف تماشائی بنے رہتے ہیں. یہ صرف اپنے گھروں پر بیٹھ کر کے دیکھتے رہتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے، نہ ہو رہا ہے. سفر کرنے میں ان کی نانی مرتی ہے، ان لوگوں کو بہت دقت اور تکلیف ہوتی ہے. اور سوشل میڈیا پر واٹس ایپ گروپ میں آ کر بولنے کی اجازت دیجیے تو ایک سے ایک بات سب بولے گا اور لکھے گا. ایسا لگتا ہے کہ سب سے قابل یہی لوگ ہیں. لہٰذا میں ان لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ پورے حوصلے اور پورے جذبہ و خروش کے ساتھ آپ میدان عمل میں اترے اور پٹنہ جانے کی تیاری کرے، اور ایک ہو کر، متحد ہو کر کے حالات کو بدل ڈالے. ایک ہو جائیں تو بن سکتے ہیں خورشید مبیں،
ورنہ ان بکھرے ہوئے تاروں سے کیا بات بنے۔ انہی چند جملوں کے ساتھ میں اپنی باتوں کو ختم کر رہا ہوں۔ اگر ہمارے اس یوٹیوب چینل پر آپ پہلی مرتبہ آئے ہیں تو آپ لوگوں سے اپیل ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہر تازہ اپڈیٹ آپ لوگوں تک بر وقت پہنچتا رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔